फूड पांडा। अब ये क्या कर रहे हैं यहाँ पे? अबे 3 कार किस्म के फूड। वेल प्रोग्रेस जो भी कंट्रीज़ होते हैं उनके अंदर एक चीज़ का बड़ा ख्याल होता है और वो होता है कि हाउ टू डील विद द पीपल। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द वीडियो और वेलकम टू माय चैनल एज वेल। तो आज आपका भाई ट्रैवल कर रहा है कतर। अच्छा, बात करते हैं थोड़ी सी कतर के बारे में। तो कतर जो है वन ऑफ द सेफेस्ट कंट्रीज़ इन द वर्ल्ड। उसमें अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन इज़ वेरी नाइस और क्राइम रेट जो है वो ज़ीरो है, ऑलमोस्ट ज़ीरो। ठीक है। उसके बाद दूसरी चीज़ जो है वो कतर की पॉपुलेशन है विच इज़ अराउंड 3.1 और 2 मिलियन। और उसके अंदर भी जो कतर सिटीजन्स हैं वो हैं 3 से 4 लाख, 4 लाख के अराउंड। और जो बाकी लोग हैं वो लाइक एशिया से आए हुए हैं वर्किंग वीज़ा पे, इस तरीके से। अच्छा, बात करते हैं कतर की वेल्थ के बारे में। तो कतर इज़ वन ऑफ द रिचेस्ट कंट्रीज़ इन द वर्ल्ड। उनका जो मेन रिसोर्सेज है वो हम सबको पता है कि वो है ऑयल, जो कतर की इकोनॉमी की बैकबोन है। लेकिन जो दूसरी चीज़ पढ़ के मैं हैरान हुआ और वो है कतर हैज़ थर्ड लार्जेस्ट रिजर्व्स ऑफ नेचुरल गैस इन द वर्ल्ड। ये चीज़ मुझे भी नहीं पता थी। जब मैंने पढ़ी तो मैं हैरान हुआ कि कतर आफ्टर रशिया एंड ईरान वन ऑफ द लार्जेस्ट एक्सपोर्टर्स ऑफ द नेचुरल गैस इन द वर्ल्ड। अच्छा, अभी ये बातें तो आगे फर्दर वीडियो में हम डिस्कस करते रहेंगे, लेकिन मैं जो आज ट्रैवल कर रहा हूँ मैं कर रहा हूँ थ्रू कतर एयरवेज। और कतर एयरवेज के बारे में भी हम जानते हैं कि वन ऑफ द टॉप एयरलाइंस इन द वर्ल्ड और सेफेस्ट एयरलाइन, और उनकी सर्विस के हवाले से भी बहुत ज़्यादा फेमस हैं। अच्छा, मेरा ये फ़र्स्ट टाइम एक्सपीरियंस होगा वाया कतर एयरवेज़। तो देखते हैं, आई होप अच्छा ही होगा, क्योंकि मैंने जितने भी लोगों से मतलब सुना है अबाउट कतर एयरवेज़ हमेशा अच्छा ही सुना है। तो अभी मुझे रेडी होना है क्योंकि मेरी फ़्लाइट है सुबह 10:15 बजे की और ये टाइम हो रहा है अराउंड 4 बजे के करीब, क्योंकि मुझे जल्दी उठना था और रेडी होना था, क्योंकि मैं रहता हूँ हैदराबाद के अंदर। सो आई नीड टू लीव माई हाउस बिट अर्लियर, ताकि मैं जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे जल्दी पहुँच सकूँ। पैकिंग मैंने कर ली है, बस थोड़ी सी चेंज करने हैं और बाकी बातें रास्ते के अंदर। वैसे यार, टू बी वेरी ऑनेस्ट, पैकिंग जो है वो मेरे बस की तो नहीं है। मुझसे ये काम जो है वो बड़ा मुश्किल से होता है। अभी मैं निकलने से पहले एक बात सोच रहा था कि क्या ही बात होती अगर ये सब मैं कुछ साल पहले स्टार्ट करता। लेकिन हर बंदा इसी तरीके से सोचता है। सो आई थिंक देयर इज़ नो नीड टू क्राई ओवर अ स्पिल्ड मिल्क। ज़िंदगी ऐसी होती है, आपको लगता है, लेकिन हर वक्त इंसान का बेहतरीन वक्त होता है जब तक उसके अंदर सांस मौजूद है। तो अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें और हमेशा ये सोचते रहें कि जब तक अल्लाह ने जिस्म में जान रखी है हम सब कुछ करने के काबिल हैं। अम्मी अब्बू को अल्लाह हाफ़िज़ कहने के बाद जब मैं जाने लगा तो अब्बू मुझे अराउंड सुबह 5 बजे का टाइम था बाहर छोड़ने आए, क्योंकि बच्चा कितना ही बड़ा हो जाए उनके लिए वो छोटा ही होता है। तो दैट वाज़ अ नाइस फीलिंग फॉर मी। मेरी हमेशा से ही कोशिश होती है कि मैं जब भी अपनी कोई वीडियो बनाऊं तो उसमें ज़रूर कोई वैल्यू ऐड करूं, जिससे लोग सीखें या उनके लिए कुछ अच्छा प्रोडक्टिव बात कर सकूं। अच्छा, ज़रूरी नहीं है कि आपको ट्रैवल करने के लिए एक कंट्री से दूसरे कंट्री जाना पड़े। हमारे मुल्क में ही कई सारे ऐसे सिटीज़ होते हैं जो हमने कभी एक्सप्लोर नहीं किए होते, इंटीरियर साइड होते हैं, विलेज लाइफ होती है। सो आप जो है वो उसको भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। वहाँ से भी हमें बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं। डिफरेंट नेशंस हैं, उनके बारे में, उनके ट्रेडिशन कल्चर्स के बारे में सीखने को मिलता है। सो ट्रैवल चाहे वो कंट्री टू कंट्री हो या सिटी टू सिटी हो, इट्स ऑलवेज़ नाइस। ये आपका भाई पहुंच गया कराची एयरपोर्ट और अब इमिग्रेशन क्लियर करने के बाद बाकी चीज़ें अपडेट करता हूं कि क्या क्या क्वेश्चंस किए जा सकते हैं। हाँ, तो भाई इमिग्रेशन हो गई और इमिग्रेशन में जो है वो पहले जो है काउंटर पे जब आप जाते हैं तो वो आपसे जो है वो होटल बुकिंग मांगते हैं, उसके बाद रिटर्न टिकट मांगते हैं। अगर आप वहाँ से कतर से कहीं और ट्रैवल करेंगे तो उसकी टिकट मांगते हैं। और उसके बाद पासपोर्ट पे एग्ज़िट लगाने के बाद भी जो है वो आगे आपको 2-3 बंदे और चेक करते हैं। और अगर आपके पास सारी चीज़ें मौजूद हैं जो कि होनी चाहिए तो आप इजीली इसको कवर अप कर सकते हैं। ये लो भाई, बोर्डिंग ऑन बोर्ड होने जा रहा है। यह है कतर एयरवेज़ एयरबस A350, जो कि सेकंड लार्जेस्ट पैसेंजर प्लेन है एयरबस फैमिली का आफ्टर एयरबस A380। तो भाई जो है वो थोड़ा सा एविएशन के बारे में शौक़ रखता है, तो सोचा आपको भी थोड़ी सी जो है वो नॉलेज दे दूँ इसकी, जो कि मुझे पता है बहुत थोड़ी सी है।
بہرحال یہ پلین وائٹ باڈی پلین ہے اور بہت اچھا پیسنجر پلین ہے. اور بھائی ٹیک آف کے ٹائم کی بھی ایک اپنی ہی بات ہوتی ہے. یہ سب میں نے ریکارڈ کیا. اس میں اسکرین ہوتی ہے پلین کے اندر جو ہے وہ 3 کیمراز فکس ہوتے ہیں. ایک فرنٹ پہ ہوتا ہے, ایک ریئر ہوتا ہے, اور ایک آئی گیس اس کی بیلی میں ہوتا ہے. تو یہ میں نے ریئر کیمرہ اپنی اسکرین پہ سے سلیکٹ کیا تھا اپنی فلائٹ دیکھنے کے لیے, جو کہ بڑا اچھا لگتا ہے, مزہ آتا ہے دیکھ کر. سیٹ بھی اچھی اور لیگ اسپیس بھی اچھی ہے, سو وچ از نائس. یہاں سے آپ کمپلیٹلی اپنا فلائٹ اسٹیٹس چیک کر سکتے ہیں کہ جہاز کہاں سے کہاں تک پہنچ چکا ہے. جو کنٹریز آپ کے راستے میں آتے ہیں وہ سب اس میپ میں مینشن ہوتے ہیں. تو ایک اچھی سیٹسفیکشن ہوتی ہے, دیکھنے میں بھی مزہ آتا ہے کہ ہم کون کون سے کنٹریز کے اوپر سے گزر رہے ہیں. سو یہ ان پلینس کے اندر اچھی چیز ہے کہ وی کین آپریٹ دا اسکرین اور ہم دیکھ سکتے ہیں. اور تھوڑی دیر بعد ہمیں لنچ سرو کر دیا گیا, اور یار آئی کانٹ ٹیل یو, بہت فریش کھانا تھا. رائس تھے, چکن رائس, پوڈنگ وغیرہ. بٹ میں اس کو ویڈیو نہیں بنا سکا کیونکہ میں کھانے میں بہت مصروف تھا, بہت بھوک لگی تھی. اور سیم میں نے ایمریٹس پہ بھی ٹریول کیا ہے, اور ان کا بھی سیم کھانے کا لیول بہت فریش اور بہت اچھا کھانا ہوتا ہے. ہاں بھائی الحمدللہ قطر ایئرپورٹ پہ لینڈ کر گئے ہیں, اور اب مجھے جو ہے وہ ڈسکور قطر کا کاؤنٹر ڈھونڈنا ہے اور اپنی ہوٹل بکنگ کے اوپر اسٹیمپ لگوانی ہے. کیا خوبصورت ایئرپورٹ ہے یار, اس کے اوپر تو ایک الگ سے ویڈیو بنتی ہے. تو یہ ہے ڈسکور قطر کا کاؤنٹر, جس سے میں نے ابھی اپنی ہوٹل بکنگ پہ اسٹیمپ لگوائی ہے. اور سو اسموتھ, سو ایزی پروسیس, ویری نائس. چلو یار اپنا بیگ ڈھونڈ لوں میں جلدی سے. اور کیا وائب ہے یار, کین یو امیجن اس ایئرپورٹ کے بلڈ ہونے میں اراؤنڈ 15 to 20 بلین ڈالرز جو ہے وہ کاسٹ آئی ہے. ڈفرینٹ ڈیٹا انٹرنیٹ کے اوپر, بٹ یہ ایئرپورٹ نہیں, یہ کمپلیٹ شہر ہے. جی تو امیگریشن ہو گئی. قطر ایئر ویز کا قطر ایئرپورٹ کا اسٹاف جو ہے وہ بہت اچھا ہے, بہت اسموتھلی پروسیس ہو گیا ہر چیز. صرف آپ کے پاس ہوٹل بکنگ ہونی چاہیے, بس وہ آپ نے شو کرانی ہے. وہ آپ کو ڈسکور قطر کی اسٹیمپ لگا دیں گے. اس کے بعد جو ہے آپ نے جا کر امیگریشن کاؤنٹر سے اسٹیمپ لگوانی ہے اپنے پاسپورٹ پہ, اور پھر آ کے اپنا بیگیج کلیم کریں, اور یو آر گڈ ٹو گو ان قطر. تو یہ میں آ گیا ہوں اب قطر ایئرپورٹ کے ایگزٹ گیٹ پہ. اب یہاں سے ایگزٹ کروں گا اور پھر اپنے ہوٹل میں چیک ان کروں گا. اچھا دیکھیں, یہاں پر میں ایک چیز مینشن کروں گا کہ کسی بھی کنٹری کی جو ترقی کا راز ہوتا ہے, جو اس کے پروگریس جو بھی کنٹریز ہوتے ہیں, ان کے اندر ایک چیز کا بڑا خیال ہوتا ہے, اور وہ ہوتا ہے کہ ہاؤ ٹو ڈیل ود دا پیپل. بہت ہی اچھی طریقے سے, بہت اسموتھلی ان کا پروسیس ہوتا ہے. ہر چیز کو بہت اچھے طریقے سے مینیج کرتے ہیں. اور رائٹ ناؤ اٹس ویری ایزی, اٹس ویری نائس ٹو ہیو ان قطر. بہت اچھی وائب ہے اور بہت ہی خوبصورت, اور انفراسٹرکچر بھی ہے. انشاءاللہ آئی ول بی ایکسپلورنگ فردر قطر ان نیکسٹ 2 days. اب ہوٹل کی طرف جائیں گے بس تھوڑی دیر میں. سو یہ ہے قطر کی روڈز, اور کیا نیٹ اینڈ کلین ہے یار. ایز اے پاکستانی آپ اوبویسلی اس چیز کو زیادہ محسوس کر سکتے ہیں کہ یہ کس قدر خوبصورت اس کی روڈز ہیں, انفراسٹرکچر ہے. میری ہوٹل بھی لکیلی اسی ایریا کے اندر ہے. آئی تھنک یہ ڈاؤن ٹاؤن اور یہ ویسٹ پہ قطر کہلاتا ہے. سو فائنلی آئی ایم ہیئر ان دا ہوٹل پلازا ان دوحہ, اور لک اور فیل ہوٹل کی بھی اچھی ہے. اٹس اے 4 اسٹار ہوٹل. اب دیکھتے ہیں ان کی سروسز کیسی ہیں. تو بھائی ایک چھوٹی سی پرابلم فیس کرنی پڑ گئی. جب تک میں نے سوچا کامن واش روم میں آ کے تھوڑا سا فریش ہو جاؤں اور اپنی ٹی شرٹ وغیرہ ہی چینج کر لوں. اور پرابلم جو آئی ہے وہ میں ابھی ایکسپلین کر دیتا ہوں آپ کو کیا آئی ہے. ہاں جی, ہم پہنچ گئے ہیں ہوٹل, لیکن ابھی سین ایسا ہے کہ فی الحال فور این آور اور 2 دے ڈونٹ ہیو رومز اویلیبل. لیکن ہماری پہلے سے بکنگ تھی تو اسے
So they assured us that they will give the rooms around 1.5 hour. So that's okay. You have to face all those things when you are traveling, اور یہ سب چیزیں فیس کرنی پڑتی ہیں. اور ایون دو یو آر پیئنگ فار آل دا پریولیجز اور فیسلٹیز, لیکن ایسا ہوتا ہے. سو یو ہیو ٹو بی ریڈی. فی الحال یہاں پر ایک میرا بہت اچھا بھائی اور دوست آ رہا ہے مجھے پک کرنے, سو میں جاؤں گا اس کے ساتھ, اور دین وی ول ہیو سم لنچ. کہیں لنچ کریں گے کیونکہ آج جمعہ ہے, یہاں پر ہالیڈے ہوتا ہے جمعے کو. آ گیا میرا بھائی مجھے لینے. ہوٹل والوں نے تھوڑا دھوکہ دیا ہے, وہ کہہ رہے ہیں 1-2 گھنٹے بعد جو ہے وہ آپ کو چیک ان ملے گا, لیکن میرے پاس جو ہے وہ بھائی تھا, بھائی نے زبردست آپشن دیا اور ابھی جو ہے وہ قطر کی سڑکوں کو دیکھ رہے ہیں. اور بہت اچھا ہے جو بھی ہے, سبھی اچھا ہے. پاکستان سے باہر نکلتے لیکن پاکستان سب سے اچھا ہے, برائی نہیں کر رہا, لیکن صاف ستھرا خوبصورت سب ہے. یہ تو ہے فوڈ پانڈا. اب یہ کیا کر رہے ہیں یہاں پہ؟ ابھی 3 قسم کے فوڈ پڑنا ہے یہاں پہ. سنونو, طلبات, سنونو کیریج تھا وہ بند ہو گیا. بائک لینے کی سوچ رہا تھا لیکن میرے پاس پیسے نہیں تھے. یہ فوڈ ڈلیوری کر رہا ہے. اور یہ بھائی لے آیا ہے سیالکوٹ ریسٹورنٹ لنچ کرانے کے لیے. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم دنیا کے کسی کونے میں بھی اور پاکستانی ریسٹورنٹ نہ ہو؟ کیا بات ہے پاکستانی کھانوں کی اور ریسٹورنٹس والوں کی. بھائی نے کھانا آرڈر کیا ہے اور بڑا کوئی زبردست قسم کا باربیکیو ہے اور فل پاکستانی ڈھابا اسٹائل میں. زبردست ٹیسٹ بڑا ٹائٹ ہے. تو بھائی نے کھانا کھلانے کے بعد کہا کہ آؤ میں تمہیں تھوڑا دوحہ دکھاتا ہوں. تو جب میں نے دوحہ دیکھا تو میں دیکھتا ہی رہ گیا. تو یہاں پر میں اپنی ویڈیو کو کرتا ہوں اینڈ. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک, شیئر اور سبسکرائب کر دینا. اور حاضر ہوتا ہوں نیکسٹ ولاگ کے ساتھ قطر کے اندر. اللہ حافظ.